अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सईद चानुल्दा खादरी आपका मेज़बान वीवर्स BBN वायरल न्यूज़ चैनल के 9 नवंबर मंडे बरोज़ पीर के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आपका इस्तकबाल करता हूं। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले पेश है हेडलाइंस। प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने फिल्म स्टार कंगना रनावत और एयर मार्शल डॉक्टर पद्मा बंदोपाध्याय रिटायर्ड को पद्मश्री अवार्ड से नवाजा। भोपाल के एक हॉस्पिटल में मुहिम आतिशबाजी में 4 बच्चों की हुई मौत। सीएम चौहान ने फीकस 4 लाख रुपए का किया ऐलान। मरकज धान की खरीदारी के इकदाम करे, चीफ मिनिस्टर KCR। वजीर बरकी तेलंगाना जगदीश रेड्डी ने पोड्डू भूमूला जंगलाती अराजियात के ज़िम्मन में कुल जमाती इजलास का किया भुवनगिर में इनेकाद। दिल्ली में मुनक़िदा तकरीब में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रामनाथ कोविंद ने मशहूर फिल्म स्टार कंगना रनावत और फर्स्ट वीमेन एयर मार्शल डॉक्टर पद्मा बंदोपाध्याय रिटायर्ड को पद्मश्री अवार्ड से नवाजा। मुनक़िदा तकरीब में नायब सदर जमहूरिया हिंद वेंकैया नायडू, PM नरेंद्र मोदी, यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन, वज़रा के अलावा दीगर अहम मोअज़्ज़िज़ीन भी मौजूद थे। मध्य प्रदेश भोपाल के कमला नेहरू हॉस्पिटल में मुहिम आतिशबाजी का वाक़या पेश आया। इत्तला के मुताबिक आग बच्चों के वार्ड में लगी, जिसके सबब 4 बच्चों की मौत वाक़ हो गई। वार्ड में तकरीबन 40 बच्चे ज़ेर इलाज थे। हादसे की वजह शॉर्ट सर्किट का गुमान किया जा रहा है। चीफ मिनिस्टर मध्य प्रदेश शिवराज सिंह चौहान ने हादसा इंतहाई अफसोसनाक करार दिया और हादसे की आला सतही जांच का हुक्म दिया। SCS मेडिकल एजुकेशन और महकमे हेल्थ से मुताल्लिक़ मोहम्मद सुलेमान इस वाक़े की जांच करेंगे। हादसे की इत्तला के साथ ही वज़ीर विश्वास सारंग, DIG इरशाद वली फौरी मुकाम वाक़या पहुँच गए, डॉक्टर्स की टीम को तलब किया, तफसीलात से आगाही हासिल की और बेहतर से बेहतर इलाज की हिदायत दी। बाज़ मुताल्लिक़ा वज़ीर ने इस सिलसिले में मीडिया से बात करते हुए तफसीलात बताई और हादसे में जाँबहक 4 बच्चों की मौत पर अफसोस का इजहार किया और कहा कि CM की जानिब से फीकस 4 लाख रुपये इमदाद का ऐलान किया। उन्होंने मज़ीद तफसीलात बताईं। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के चंद्रशेखर राव ने मरकज़ी हुकूमत से तेलंगाना में धान की पैदावार की खरीदी को वाज़ेह करने का मुतालबा किया। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि मरकज़ के किसानों के 3 लापरवाही बेरुखी के खिलाफ TRS रियासत भर के तमाम धान खरीदी मराकज़ पर धरना मुनज़्ज़म करेगी। रियासती हुकूमत किसी भी हाल में मरकज़ को छोड़ने वाली नहीं। मरकज़ी धान की खरीदी पर जवाब दें। मरकज़ हर हाल में धान की खरीदी को यकीनी बनाए ताकि किसानों को इस्तिफ़ादा हासिल हो सके। उन्होंने कहा कि मरकज़ी गलत पॉलिसियों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने वालों को BJP देशद्रोही व दीगर करार देती है, जबकि हमने उनका ताउन किया। KCR ने रियासती BJP प्रेसिडेंट बंडी संजय पर सख्त तनकीद की। उन्होंने कहा कि मरकज़ तेलंगाना के साथ मुतासिबाना रवैया और नाइंसाफ़ी बरत रहा है। मरकज़ को चाहिए कि वो पंजाब की तर्ज पर तेलंगाना के धान की खरीदी करे। बसूरत दीगर TRS हज़ारों लाखों किसानों के हमराह धान की खरीदी मराकज़ पर धरना मुनज़्ज़म करेगी। उन्होंने मरकज़ की पॉलिसी पर शदीद तनकीद की और कहा कि सवाल करने वालों को केसेस और जांच के नाम पर डराया और खौफजदा किया जा रहा है। KCR खौफ खाने वालों में से नहीं, हालात से नबरदाजमा होने वाला है। उन्होंने मज़ीद तफसीलात बताई। तेलंगाना के वज़ीर बरकी जगदीश रेड्डी ने पोड्डू भूमूलू जंगलाती अराजियात के ज़िम्मन में भुवनगिर में आला सतही कुल जमाती इजलास मुनक़्क़िद किया और कहा कि रियासती चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की हिदायत पर जंगलाती अराजियात का तहफ़्फ़ुज़ और पाए जाने वाले तनाज़ात का 2006 के कानून के तहत यकसुई की जाएगी ताकि गिरिजनों को इस्तिफ़ादे के मौक़े हासिल हो सकें, जंगलाती अराजियात के बक़ा को यकीनी बनाया जा सके। इस मौके पर रियासती वज़ीर ने हाज़रीन महफ़िल को जंगलात की अराजियात के तहफ़्फ़ुज़ का हलफ़ दिलाया। तेलंगाना के R&B मिनिस्टर प्रशांत रेड्डी ने वेलपुर मंडल कोमनपल्ली देहात में शहीद जवान रियाड महेश के मुजस्समे की नक़ाब कुशाई अंजाम दी। तकरीब में शहीद जवान के अफराद ख़ानदान को 25 लाख रुपए का चेक और उनकी अहलिया सुहासिनी को आरमूर में 300 गज़ पर मुश्तमिल प्लाट के दस्तावेज़ात और हैदराबाद नंदू सब रजिस्ट्रार का अपॉइंटमेंट लेटर हवाले किया। ख़बल रियासती वज़ीर ने अम्बेडकर चौक से 5 किलोमीटर तवील रैली निकाली, जिसमें हिस्सा लिया। रैली में शहीद जवान तोरियाड महेश अमर रहे वो दीगर नारे लगाए गए। वाज़ेह रहे कि साल गुज़िश्ता शहीद जवान जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में दहशतगर्दों से लड़ते हुए शहीद हो गए थे, जिस पर चीफ मिनिस्टर तेलंगाना के चंद्रशेखर राव ने उनके अफराद ख़ानदान को 50 लाख रुपए की इमदाद
خاندان کے ایک فرد کو سرکاری ملازمت کا اعلان کیا تھا۔ تاہم ان کی پہلی برسی کے موقع پر ان کے مجسمے کی نقاب کشائی عمل میں لائی گئی۔ اس موقع پر ریاستی وزیر نے اپنے خطاب میں انہیں خراج پیش کیا اور کہا کہ تلنگانہ کے نڈر بہادر جوان نے ملک بھر میں تلنگانہ کا نام روشن کیا۔ ملک کے تئیں ان کی خدمات کو ناقابل فراموش قرار دیا اور کہا کہ تلنگانہ کے بہادر نڈر جوان بیٹے نے ملک کے تحفظ کے لیے اپنی جان تک کی پرواہ نہیں کی۔ قوم ان کی اس عظیم قربانی کو ہمیشہ یاد رکھے گی۔ تقریب تعزیت میں ضلع کلکٹر نارائن ریڈی، آرڈیو ویلپور، شہید جوان کی اہلیہ سہاسنی کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ صدر مجلس رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسدالدین اویسی نے ہوٹل ارمان کی دوسری برانچ کا راجندر نگر پلر نمبر 216 پر افتتاح انجام دیا۔ تقریب افتتاح میں کارپوریٹرز محمد نواز الدین، سید سہیل، محمود قادری، مرزا سلیم بیگ، ذاکر باقری، پروپرائٹرز کے علاوہ دیگر مہمانوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ بانسواڑہ کانگریس حلقہ انچارج کاسولا بالا راجو نے ٹی پی سی سی پریزیڈنٹ ریونت ریڈی کی سالگرہ کے موقع پر سرکاری ایریا ہاسپٹل میں پھل مریضوں میں تقسیم کیے۔ انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ اوپر والا ریونت ریڈی کی عمر دراز کرے اور صحت تندرستی عطا فرمائے۔ انہوں نے کانگریس کیڈر کو ریونت ریڈی کی قیادت میں آئندہ منعقد ہونے والے انتخابات میں گراؤنڈ لیول پر کام کرتے ہوئے کانگریس پارٹی کو بنیادی سطح پر مضبوط اور مستحکم کرنے، برسر اقتدار لانے کے لیے سخت محنت اور جدوجہد کرنے کی اپیل کی اور کہا کہ بی جے پی اور دیگر کی جانب سے اپنائی جا رہی پالیسیوں کے بارے میں وقتاً فوقتاً لوگوں کو واقف کروائیں۔ ضلع اقلیتی سیل کے صدر خالق، کانگریس پارٹی منڈل صدر گنیش، اربن کانگریس صدر مسانی شیکر ریڈی، کسان کیٹ کے ضلع صدور ہنومندلو، رینجرز سائلو، عظیم، شہاب، داساری سنیواس، علی نارائنہ، بندی سائلو، چندر بسوا بوائے، نبی علی، جیون، ڈاکٹر راملو، گنگارام، چنتا سائلو، تالا راملو، بھوپتی، بلیا، دتو، بونگو، گنگارام، کانگریس قائدین کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ آرمور ٹاؤن میں 2 افراد کی سنسنی خیز قتل کی واردات پیش آئی۔ پولیس نے اس سلسلے میں فوری مقام واقعہ پہنچ کر مقام واردات کا معائنہ کیا، ثبوت اکٹھا کیے، نعشوں کے پنچنامے کے بعد بغرض پوسٹ مارٹم دواخانہ منتقل کیا اور اس سلسلے میں ایک کیس درج رجسٹر کر مصروف تحقیقات ہے۔ آرمور اسسٹنٹ کمشنر رگھو نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے قتل کی واردات سے متعلق تفصیلات بتائیں۔ محمد فیروز الدین پریس سیکرٹری جمیعت العلماء کی اطلاع کے مطابق سلسلہ ضلع کے گمبھیراؤ پیٹ منڈل کی انتخاب بصدارت حافظ محمد فہیم الدین منیری نائب صدر جمیعت العلماء تلنگانہ و آندھرا پردیش منعقد ہوا۔ مولانا منظور مظاہری جنرل سیکرٹری جمیعت العلماء کاماریڈی منڈل نے انتخابی ضابطے اخلاق جمعیت کی خدمات کا تعارف پیش کیا۔ گمبھیراؤ پیٹ منڈل کی خدمات پر انہوں نے اطمینان کا اظہار کیا۔ صدر جمعیت منڈل گمبھیراؤ پیٹ کے لیے با اتفاق آراء محمد آصف علی سعادت کو دوبارہ کثرت رائے سے منتخب کیا گیا۔ قاری مجاہد صدیقی امام خطیب جامع مسجد کوتا پلی کو جنرل سیکرٹری منتخب کیا گیا، جبکہ نائب صدور کے لیے حافظ محمد احمد حلیمی، حافظ محمد عرفان اور سیکرٹریز کے لیے محمد قطب الدین محمد عامر کے نام طے کیے گئے، جبکہ شیخ شبیر کو پریس سیکرٹری منتخب کیا گیا۔ خازن کی حیثیت سے سید نصرت اللہ حسینی معاون کے طور پر محمد عبدالرؤوف خدمات انجام دیں گے۔ صدارتی خطاب حافظ محمد فہیم الدین منیری نائب صدر جمیعت العلماء تلنگانہ و آندھرا نے کیا اور انہوں نے تنظیم کی تفصیلات سے واقف کروایا اور کہا کہ جو روز اول سے ہی تنظیم اپنے مقاصد پر کاربند ہے۔ اجلاس کا آغاز حافظ محمد تقی الدین منیری کی قراءت کلام پاک سے ہوا۔ مولانا ابوالکلام امام خطیب جامع مسجد نے ہدیہ نعت پیش کیا۔ اجلاس میں کاماریڈی جمعیت سے وابستہ اراکین جناب محمد حنیف صدر جمعیت حلقہ نور و محمد ثمیر رکن جمعیت کے علاوہ مقامی ذمہ داران شیخ یاسین، سید شرف الدین ہاشمی، محمد نجم الدین خلیل، محمد یوسف حسین کے علاوہ قرب جوار کے معلمین و ذمہ داران نوجوانان گمبھیراؤ پیٹ کی کثیر تعداد موجود تھی۔ TWAT ٹریڈیشنل ریسلنگ ایسوسی ایشن آف تلنگانہ پریزیڈنٹ ایم اے حفیظ کے زیر اہتمام گوا میں منعقدہ آل انڈیا ٹریڈیشنل ریسلنگ مقابلوں میں نمایاں ٹیم کی کامیابی پر محمد عبدالوہاب چندرائن گٹا ڈویژن کارپوریٹر اور عبدالرحمان شاہ نمائندہ کارپوریٹر نے ٹیمز کے کھلاڑیوں کی تہنیت شال پوشی گل پوشی کی۔ تقریب میں سابق کارپوریٹر منصور اولقی، کھلاڑیوں
اساتذہ کے علاوہ دیگر کی کثیر تعداد موجود تھی۔ AITWPF کے سینئر وائس پریزیڈنٹ CA تمبولے نے تلنگانہ کے ریسلرز کی ٹیم کو مبارکباد دی۔ واضح ہے کہ گوا میں ماس ریسلنگ، بیلٹ ریسلنگ، کبگا گائی کیمپکو مقابلوں میں ملک بھر کی 25 ریاستوں کے تقریباً 700 سے زائد کھلاڑیوں کے درمیان 900 مقابلے منعقد ہوئے، جن میں سے تلنگانہ کے پہلوانوں کی سب جونیئر اور سینئر ٹیمز نے 10 گولڈ، 16 برانز اور 5 سلور میڈلز جیت کر ریاست تلنگانہ کا نام ملک بھر میں ہی نہیں بلکہ ریسلنگ کی دنیا میں اونچا کر دیا۔ تاہم اس سلسلے میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین نے ریسلرز کی نمایاں کارکردگی پر مسرت کا اظہار کیا اور کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی۔ گولڈ میڈل جیتنے والوں میں قابل ذکر کھلاڑیوں میں محمد سفیان، محمد جنید، M.A. حکیم، محمد عبدالہادی، محمد عبدالمجید، گروچرن، محمد انس، کرشنا، محمد مصطفیٰ نے گولڈ میڈل حاصل کیا، جبکہ محمد فیض الدین پہلوان کی کوچنگ میں محمد سفیان نے 72 کلو گرام کے زمرے میں 2 گولڈ میڈلز حاصل کرنے میں کامیابی حاصل کی۔ ناظرین، اسپیشل نیوز بلیٹن کا اختتام ہوا۔ ویورز، اب مجھے اجازت دیجیے۔ ویورز، عالمی، قومی اور ریاست کی تازہ خبروں کے لیے دیکھتے رہیے BBN وائرل نیوز چینل۔ ناظرین، BBN وائرل نیوز چینل کے اسپیشل نیوز بلیٹن پر کامنٹ، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں، وہیں سے شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔